شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، محترم مصليان، آج کی تراویح میں ہم نے سورہ نساء کی چند آیات اور سورہ مائدہ کی چند آیات سماعت فرمائی. سورہ نساء کی آیت نمبر 43 کے اندر اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. اے ایمان والو، تم نماز کے قریب نہ جاؤ اس حال میں کہ تم نشے کی حالت میں ہو، یہاں تک کہ تم جان لو جو کچھ کہہ رہے ہو. سورہ نساء آیت نمبر 43، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو نشے کی حالت میں نماز سے قریب جانے سے روکا. گویا ہم دوسرے الفاظ میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ نشہ اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ ناپسندیدہ عمل ہے جسے کر کے اللہ رب العالمین کے حضور، اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر نہیں ہوا جا سکتا. اس کے شان نزول کے متعلق آتا ہے کہ چند صحابہ کرام، جن میں عبد الرحمن بن عوف، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہما، ایک دعوت میں شرکت کے لیے گئے تھے. نماز کا وقت ہو گیا، ایک صحابی کو نماز کے لیے آگے بڑھا دیا گیا. چونکہ عرب کی عادت تھی کہ کھانے کے بعد عام طور سے شراب کا دور چلتا تھا، سب نے شراب نوشی کی اور اس کے بعد نماز کا وقت ہوا، ایک شخص کو نماز کے لیے آگے بڑھا دیا گیا. وہ نماز پڑھانے کے لیے مصلی پر کھڑے ہوئے تو چونکہ نشے کی حالت میں تھے اس لیے بڑی فاش غلطی کر گئے. ہم پڑھتے ہیں، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو، میں اس چیز کی عبادت نہیں کرتا جس کی تم کرتے ہو، اور نہ ہی تم اس چیز کی عبادت کرنے والے ہو جس کی عبادت میں کرتا ہوں. یہ آیت کریمہ ہے قرآن کی. نشے کی حالت میں اس صحابی رسول نے آیت کو غلط طریقے سے پڑھ دیا. انہوں نے پڑھا، قل یا ایھا الکافرون ما اعبد ما تعبدون نحن نعبد ما تعبدون. اس کا مفہوم یہ ہوتا ہے، کہہ دیجئے اے کافرو، میں اس چیز کی عبادت نہیں کرتا جس کی تم کرتے ہو، لیکن ہم اس چیز کی عبادت کرتے ہیں جس کی عبادت تم کرتے ہو. نحن نعبد ما تعبدون، ہم اس چیز کی عبادت کرتے ہیں جس کی تم کرتے ہو. حالانکہ یہ آیت اور سورت کے مفہوم کے خلاف ہو. اس سورہ کے اندر تو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ ہم کفار کے معبودوں کی عبادت نہیں کرتے، لیکن اس آیت کریمہ میں جو تبدیلی ہو گئی اس سے ایک طرح سے کفر لازم آ جاتا ہے. اس موقع سے اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کا نزول فرمایا. یہ شراب کے متعلق نازل ہونے والی دوسری آیت، یا یوں کہہ سکتے ہیں شراب کے متعلق یا اس کے حکم کے متعلق دوسرے مرحلے میں آیت کریمہ نازل ہوئی. پہلی آیت جو نازل ہوئی وہ سورہ بقرہ کی، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے شراب کا اور جوئے کا حکم پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے ان دونوں میں بہت بڑا گناہ ہے، ومنافع للناس، لیکن لوگوں کے لیے کچھ فوائد بھی ہیں، کچھ فائدے کی چیزیں بھی. اللہ رب، یہ سب سے پہلی آیت جو شراب کے متعلق نازل ہوئی.
اس میں اللہ رب العالمین نے شراب سے نہیں روکا، شراب سے منع نہیں کیا، صرف یہ بتایا ہے کہ شراب کے اندر، جوئے کے اندر گناہ بہت زیادہ ہوتا، اور ساتھ ہی یہ بھی بیان کر دیا کہ اس کے اندر کچھ فوائد ہیں، جیسے مثال کے طور پر شراب ہے، شراب پینے سے وقتی طور پر جسم میں چستی آ جاتی ہے، پھرتی آ جاتی ہے، بعض لوگوں کا دماغ بڑی تیزی سے کام کرنے لگتا ہے، اسی طرح آپ شراب کی خرید و فروخت کریں، نفع بخش کاروبار ہے، جوا ہے، آدمی بسا اوقات جیت جاتا ہے، اچھا خاصا مال کما لیتا ہے، تو یہ دنیاوی فوائد ہیں لیکن ان کا گناہ بہت بڑا ہے، اللہ رب العالمین کی نافرمانی الگ سے ہوتی ہے، اور شراب پینے کے نتیجے میں یا جوئے بازی کی وجہ سے جو نقصانات آئلی زندگی پر، ازدواجی زندگی پر، معاشرتی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ اس ٹکڑے سے ایک اصول بھی نکلتا ہے کہ ہر چیز کے عام طور سے دو پہلو ہوتے ہیں، دونوں پہلوؤں پر نگاہ رکھنا چاہیے۔ مثال کے طور پر ریڈیو، مثال کے طور پر موبائل اور انٹرنیٹ ہے، ایک شخص ہے جو صرف موبائل کے فوائد گناتا، ایک شخص ہے جو صرف ٹی وی کے فوائد گناتا ہے، وہ غلطی کرتا ہے، ایک شخص ہے جو ٹی وی کے صرف نقصانات گناتا ہے، موبائل کے صرف نقصانات بیان کرتا ہے، وہ بھی غلطی کرتا ہے، فوائد بھی ہیں نقصانات بھی ہیں۔ اس آیت کریمہ کے ذریعہ ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ کسی بھی چیز کا تناسب، کسی بھی چیز پر حکم لگاتے ہوئے اس کے نفع و نقصان کا تناسب دیکھیں، اس میں نقصانات زیادہ ہیں یا فوائد، نقصانات زیادہ ہیں اگر دین کے اعتبار سے تو پھر وہ ہمارے لیے مضر ہے، اس کا استعمال کرنا غلط ہے۔ بہرحال یہ پہلی آیت جو شراب کے متعلق نازل ہوئی، کہتے ہیں جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہنے لگے، اے اللہ شراب کے بارے میں کوئی واضح حکم نازل فرما۔ اس کے بعد دوسرے مرحلے میں وہ آیت کریمہ نازل ہوئی سورہ نساء کی جو میں نے شروع میں پڑھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ۔ پھر اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد تیسرے مرحلے میں شراب سے بالکلیہ طور پر روک دیا گیا، سورہ مائدہ کی آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانساب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فلنتم منتہون۔ اے اہل ایمان، بے شک شراب، جوا، تھان، پانسے کے تیر، یہ سب کے سب نجس اور ناپاک چیزیں ہیں، من عمل الشیطان، شیطانی عمل ہیں، فاجتنبوہ، لہذا ان چیزوں سے باز رہو۔ یہاں اللہ رب العالمین نے صراحت کے ساتھ اہل ایمان کو شراب سے، جوئے سے باز رہنے کا حکم دیا، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ گویا اگر کوئی شخص شراب سے دور رہتا ہے، جوئے سے دور رہتا ہے، تو اس کے لیے کامیابی ہے۔ اس کے بعد آگے فرمایا، انما یرید الشیطان، شیطان شراب اور جوئے کے ذریعہ تمہارے درمیان بغض و نفرت پیدا کرنا چاہتا۔ آپ شراب کے بارے میں غور کریں، شراب کی تعریف میں آتا ہے، الخمر ما خامر العقل، شراب اسے کہتے ہیں جو عقل کو ڈھانپ لے، عقل پر غالب آ جائے، اسی لیے شراب کو ام الخوائص کہا جاتا ہے، کیونکہ آدمی شراب پی کر غائب دماغ ہو جاتا ہے، جب غائب دماغ ہو جاتا ہے تو اپنوں کی، اچھے اور برے کی تمیز کھو دیتا ہے، بے بات بے مطلب جھگڑے کرتا ہے، اس کی ازدواجی زندگی، عائلی زندگی متاثر ہو جاتی ہے، اپنے بچوں کو بے مطلب بے وجہ ڈانٹتا ہے، مارتا ہے، اپنی بیوی سے بلا وجہ جھگڑتا ہے، نوبت یہاں تک پہنچتی ہے کہ طلاق اور خلع کا معاملہ آ جاتا ہے۔ شرابی شخص معاشرے میں بھی لوگوں سے الجھتا رہتا ہے، جھگڑتا رہتا ہے بے مطلب، اس طرح سے بغض و نفرت پیدا ہو جاتی ہے شراب کی وجہ سے۔ اسی طرح جوا ہے، ایک آدمی جوا کھیلتا ہے، کبھی جیتتا ہے، کبھی ہارتا ہے، جیت جاتا تو خوش ہوتا ہے، لیکن ہار جاتا ہے تو سامنے والے سے نفرت دل میں پیدا ہو جاتی ہے۔
اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ اس دونوں کے ذریعہ شیطان تمہارے دلوں میں نفرت اور دشمنی پیدا کرنا چاہتا ہے، لہذا تم اس سے باز آ جاؤ، یہ اللہ رب العالمین نے تعلیم دی۔ تو شراب کے نقصانات اتنے زیادہ ہیں کہ اس کو ام الخبائث کہا گیا ہے۔ آپ جانتے ہوں گے، ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک شخص کو تین چیزیں پیش کی گئی، یا تو شراب پی لو، یا زناکاری کرو، یا چوری کرو، ان تینوں میں سے کوئی ایک عمل کرنا۔ اس شخص نے شراب پی لی، شراب پینے کے بعد اس نے چوری بھی کی، بدکاری بھی کی۔ یہ خبائث کی، برائیوں کی جڑ ہے، کیونکہ جب شراب آدمی پی لیتا ہے تو شراب اس کے عقل پر پردہ ڈال دیتی ہے، شراب بندے کے جسم کو کمزور کر دیتی ہے، شراب بندے کے دل کو متاثر کرتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ شراب بندے کو بے غیرت بنا دیتی ہے۔ ایک شراب نوش، شراب پینے والا، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ بیٹے، بیٹی اور بہن کی تمیز کھو دیتا ہے اور انہیں بھی غلط نظروں سے دیکھنے لگتا ہے۔ شراب نوش، شراب پینے والا، جس کو لت پڑ جاتی ہے، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ چند گلاس شراب کے عوض بیوی کا سودا کر دیا کرتا ہے۔ بہت مضر چیز ہے شراب، اسی لیے احادیث میں سختی کے ساتھ اس سے روکا گیا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شراب سے متعلق 8 قسم کے افراد پر لعنت فرمائی ہے، فرمایا لعن اللہ الخمر وشاربها وساقیها، اللہ رب العالمین کی لعنت ہے شراب پر، شراب پینے والے پر، شراب پلانے والے پر، شراب خریدنے والے پر، شراب بیچنے والے پر، شراب بنانے والے پر، نچوڑنے والے پر، شراب جس کے لیے نچوڑا جائے، شراب لے جانے والے پر، اور جس کے لیے شراب لے جائی جائے۔ یہ 8 قسم کے افراد ہیں جو شراب سے جڑے ہوتے ہیں، ان پر اللہ رب العالمین نے لعنت فرمائی۔ اب غور کیجئے، کتنا بڑا گناہ ہے کہ ان سے متعلق 8 قسم کے افراد پر اللہ رب العالمین کی لعنت ہے۔ یہی نہیں، شراب پینے والے شخص کی نماز 40 دنوں تک قبول نہیں کی جاتی، صحیح حدیث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص شراب پیتا ہے، لا یشرب الخمر رجل فیقبل اللہ منہ صلاۃ 40 یوما، کہ جو شخص شراب پیتا ہے اللہ رب العالمین 40 دنوں تک اس کی نماز قبول نہیں کرتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو اب نماز نہیں پڑھنا ہے، معاف ہو گیا، نماز پڑھنا تو واجب ہے لیکن ثواب اس کو نہیں ملے گا، اور اگر وہ نماز پڑھنا بھی چھوڑ دے کہ جب ثواب نہیں ملے گا تو پھر نماز پڑھنے کا فائدہ کیا، تو یہ ڈبل جرم کا ارتکاب کر رہا ہے، ایک فریضے کا تارک بھی ہو رہا ہے، اور گناہ شراب کی وجہ سے اس کی 40 دنوں کی نماز بھی غیر مقبول۔ تو شراب اتنا بڑا گناہ ہے، شراب نوشی اتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ رب العالمین شراب پینے والے کی نماز 40 دنوں تک قبول نہیں کرتا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ شراب نوشی سے مکمل طور پر احتراز کریں۔ ایک دور تھا، ایک زمانہ تھا کہ شراب سے لوگ ایسے ہی بچا کرتے تھے جیسے خنزیر کا نام سن کر بدک جایا کرتے ہیں، لیکن آج معاشرے نے، حالات نے کروٹ لی، معاشرے میں تبدیلی آئی، مغرب کا اثر ہوا، آج اچھے خاصے مسلمانوں کو آپ دیکھیں گے کہ شراب نوشی میں مبتلا نظر آتے ہیں۔ میں اپنے گاؤں کے قریب 12 سال کے بچے کو جانتا ہوں جو شراب نوشی کی لت میں پڑ چکا ہے، اور شراب نوشی کی وجہ سے وہ گانجہ، بھنگ، چرس وغیرہ کا عادی ہو گیا، 12-13 سال کی عمر۔ تو شراب نوشی کی عادت یا اس کی لت مسلمانوں کے اندر سرایت کرتی جا رہی ہے۔ ضرورت ہے والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، ان کے عادات، ان کے حرکات و سکنات پر نگاہ رکھیں۔ کوئی ضروری نہیں کہ وہ شراب ہی پی رہا ہو، کوئی بھی ایسی چیز جو نشے آور ہو اس سے اپنے بچوں کو بچائے، کیونکہ حدیث کے اندر آتا ہے کل مسکر خمر وکل مسکر حرام، ہر نشہ آور چیز شراب ہے اور ہر نشہ آور چیز حرام ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری بیان کرتے ہیں کہ جب میں اور معاذ بن جبل دونوں یمن جا رہے تھے تو میں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مدینہ کے اندر جو کی شراب بنائی جاتی ہے،
جبکہ یمن کے اندر شہد کی شراب بنائی جاتی ہے، تو مدینہ کے اندر تو شراب حرام ہے، وہاں کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا کل مسکرن حرام، ہر نشہ آور چیز حرام ہے، لہذا کسی بھی چیز سے بنایا جائے اگر اس پر شراب کا لفظ، شراب کا نام بولا جا رہا ہے تو وہ چیز حرام مانی جائے گی۔ اور قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ قرب قیامت میں لوگ شراب کا نام بدل دیں گے، جیسے آج بیئر ہے، نام بدل کر اس کو لوگ پئیں گے اور اس کو حلال قرار دیں گے، یہ قیامت کی ایک نشانی ہے، حالانکہ جو چیز حرام ہے وہ حرام ہے۔ تو جس چیز میں بھی نشہ پایا جائے وہ چیز حرام ہے۔ اب آپ، بعض لوگ یہ کہتے ہیں جیسے سگریٹ نوشی ہے، تمباکو ہے، یا بیڑی ہے، یا دوسرا گٹکا ہے، گانجہ بھنگ چرس، کسی میں مقدار زیادہ ہوتی ہے، کسی میں کم ہوا کرتی ہے، لوگ کمی اور بیشی کا حوالہ دیتے ہیں، تو یہ حدیث ہمیشہ یاد رہنی چاہیے، ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، جس کی زیادہ مقدار نشہ آور ہو اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہوتی ہے۔ اگر 10 گلاس شراب پی کر آپ کو نشہ آتا ہو تو ایک قطرہ شراب بھی حرام ہے۔ احناف کے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اگر 9 گلاس شراب پینے پر نشہ نہ آتا ہو، 10ویں گلاس پر نشہ آتا ہو تو 9 گلاس شراب حلال ہے، وہ 10واں گلاس حرام مانا جائے گا جس کے پینے سے نشہ آ رہا ہے۔ حالانکہ یہ موقف، یہ مسئلہ شریعت سے بالکل خلاف، شریعت کے بالکل خلاف، جس چیز سے نشہ آئے زیادہ پینے سے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہوتی ہے۔ جو لوگ شراب پینے کے عادی ہو جاتے ہیں یا نشہ کرنے کے عادی ہو جاتے ہیں، چاہے گٹکا کھانے والے ہوں، چاہے تمباکو کھانے والے، چاہے سگریٹ نوش ہوں، چاہے بیڑی پینے والے ہوں، جب عادی ہو جاتے ہیں تو 10-10 سگریٹ پھونک دیتے ہیں، ان پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ لیکن اگر وہی ایک سگریٹ، ایک بیڑی، ایک مرتبہ تمباکو کسی نہ پینے والے کو دے دیا جائے، اس کی حالت سے پتہ لگ جائے گا کہ اس کے اندر نشہ ہے کہ نہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، چاہے کم مقدار میں ہو چاہے زیادہ مقدار میں ہو، اگر نشہ پایا جاتا ہے تو وہ حرام ہے، اس کا پینا جائز نہیں ہے، اس میں کراہت کی بات لانا ہی غلط ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں مکروہ، یہ مکروہ کیا چیز ہے؟ حرام ہے سرے سے، ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، وکل مسکر خمر وکل مسکر حرام، ہر نشہ آور چیز حرام ہے۔ والدین کو چاہیے خود بھی اس طرح کی عادات سے باز رہیں اور اپنے بچوں کی تربیت کریں کہ بچہ بچپن ہی سے اس طرح کی چیزوں سے دور رہے، گٹکوں سے دور رہے، تمباکو سے دور رہے، سگریٹ اور بیڑے سے دور رہے، شراب نوشی سے دور رہے، یہ ضروری چیز ہے۔ اور یہیں پر ایک یہ بات بھی یاد رہے کہ ان چیزوں کو استعمال کرنا حرام ہے، تو ساتھ ہی ساتھ ان چیزوں کی خرید و فروخت بھی حرام ہے۔ اگر شراب پینا حرام ہے تو شراب کی خرید و فروخت بھی حرام ہے، سگریٹ پینا حرام ہے، تمباکو حرام ہے، گانجہ بھنگ چرس حرام ہے، حشیش حرام ہے، ہیروئن حرام ہے، تو ان کی خرید و فروخت بھی حرام ہے۔ لہذا اس طرح کے کاروبار کے ذریعہ دولت کمانے والا، اپنی دکان چمکانے والا حرام کاروبار کرتا ہے، لہذا اپنی دکان کو ان چیزوں سے پاک رکھیں۔ اللہ رب العالمین نے حلال میں برکت دے رکھی ہے، تھوڑا ہی صحیح لیکن وہ زیادہ دکھائی دے گا، کیونکہ اس کے اندر برکت کی مقدار، برکت کا مادہ پایا جائے گا۔ تو ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے معاشرے کو پاک کریں شراب نوشوں سے، تمباکو اور سگریٹ پینے والوں سے، اور اسی طرح گانجہ بھنگ چرس کے مبتلا لوگوں سے۔ اپنے نوجوانوں کی تربیت کریں، والدین اپنے بچوں کی ذمہ داری لیں، اگر ان کا بچہ سگریٹ نوش ہے، اگر ان کا بچہ تمباکو یا کسی بھی نشہ آور چیز کا عادی ہے، منشیات میں مبتلا ہے، تو قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے باز پرس ہوگی، سوال کیا جائے گا، یہ والدین کی ذمہ داری ہے۔ وَكُلُّكُمْ رَاعٍ وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ، ہر فرد ذمہ دار ہے اور ہر فرد سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ والدین اپنے بچوں کے ذمہ دار ہیں، ان سے بچوں کے بارے میں دریافت کیا جائے گا، لیکن والدین کی بھی ذمہ داری ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے دور رہیں، ورنہ بچے کے لیے ان کی تربیت مؤثر نہیں ہو سکتی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، الٰہی العالمین
ہمیں حرام چیزوں سے بچائے اور قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.